मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं, वो जो था, जो है और जो आने वाला है। हम अपने खुदा उनकी शुक्रगुजारियों के साथ आते हैं, क्योंकि खुदा यूँ फरमाता है कि अदल को कायम रखो और इस सदाकत को अमल में लाओ, क्योंकि मेरी नजात नज़दीक है और मेरी सदाकत ज़ाहिर होने वाली है। मुबारक है वो इंसान जो उस पर अमल करता है। प्रेज़ द लॉर्ड। आज हमने क्या करना है? हमने कलाम को लेना है और उस पर अमल करना है और उस पर ईमान रखना है कि मेरे खुदा ने जो कहा है वो पूरा करेगा। आज का ज़िंदा कलाम हम ज़बूर 1 उसकी पहली आयत में यूँ महकूम है कि मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता, वो खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठेबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। आमीन। हमें खुदा हदायत दे रहा है कि हमने क्या करना है। जहाँ लोग मजाक उड़ाते हैं हर चीज़ का, स्पेशली खुदा के कलाम को नहीं लेते, और खुदा कहता है कि तुम्हें उनकी राह पे नहीं चलना, तुम्हें वो गलत रास्ता नहीं चुनना, बल्कि सही रास्ता चुनना है, ताकि तुम मेरे बेटे बेटियां बनो, ना कि खताकारों की। क्योंकि खताकारों पर जब जिस तरह हम देखेंगे कि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खताकारों की जो तकलीफ़ें, जो दुख होते हैं, वो आप पर भी आ जाते हैं। अगर हम मकाशवा उसका 18वां बाप उसकी 4-5 में देखेंगे, फिर मैंने आसमान से किसी और को ये कहते सुना कि ए मेरी उम्मत के लोगों, उसमें से निकल आओ, ताकि तुम उसके गुनाहों में शरीक ना हो और उसकी आफ़तों में से कोई तुम पर ना आ पड़े, क्योंकि उसके गुनाह आसमान तक पहुँच गए हैं और उसकी बदकारियाँ खुदा को याद आ गई हैं। आमीन। यहाँ खुदा यही कह रहा है कि वो जो गुनाह करते हैं, वो गलतियाँ करते हैं, उनकी बदकारियाँ क्या हैं? खुदा बाप को याद आ गई हैं, वो आसमान तक पहुँच गई हैं। इसी तरह अगर हम देखें कि यूना नबी की मार्फत उसका जो पहला बाप है उसकी पहली आयत में लिखा है, उठ उस शहर निनवा को चला जा और उसके ख़िलाफ़ मुनादी कर, क्योंकि उसकी शरारत मेरे हजूर तक पहुंच गई है। जो इंसान गलतियां, ख़ता, गुनाह करता है, वो आखिरकार खुदा की हजूरी में पहुंच जाते हैं और खुदा फिर क्या करता है? गज़ब के साथ उठता है। और वो इसीलिए हमें बार बार हदायत देते हैं, वो बार बार कहते हैं कि तुम उनकी मजलिसों में ना बैठो, कहीं उनकी बीमारियां, उनकी तकलीफ़ें, उन पर जो आफतें आने वाली होती हैं तुम पर ना आ जाए। जैसे कहते हैं एक मछली पूरे दरिया को ख़राब करती है, ये कहावत है। अगर यूना नबी की मार्फत देख लें तो उसने क्या किया था? जब खुदा ने उसे हुक्म दिया कि तूने ये बुनियादी जाके करनी है, तो वो क्या हो गया? वो एक कश्ती में जाकर बैठ गया और उसमें तूफ़ान आ गया, और वो तूफ़ान इतना बढ़ गया कि वो कश्ती पानी में डूबने लगी। तो उन्होंने क्या किया? जो वहाँ के मल्लाह थे, जो थे कैप्टन वगैरह, उन्होंने क्या किया? वो सामान उसमें से निकाल कर फेंक दिया कि शायद वज़न की वजह से वो डूब रही है, लेकिन उसके बावजूद वो फिर भी डूब रही थी। तो जो वहाँ लोग थे, अंदर थे, उन्होंने कहा कि दुआ करो, अपने अपने खुदा को पुकारो कि शायद किसी का खुदा सुन ले। जब ये सो रहा था यूना नबी, तो उसने उससे कहा कि तूने क्या किया? फिर उसने बताया कि मैं खुदा की नाफरमानी की वजह से भाग कर आया हूँ। तो इसलिए उन्होंने कहा कि तू खुदा की हजूरी से भाग कर आया, इसलिए उसने कहा कि तेरे ही गुनाह की वजह से ये मतलब ऐसा बड़ा तूफ़ान हमारी कश्ती में आया, तो तू ऐसा करके, हमारे पास चारा नहीं कि हमें तुझे ही बाहर फेंकना होगा, क्योंकि तेरी एक की वजह से पूरे लोग डूब जाए। तो उन्होंने जैसे ही उसको निकाल के बाहर फेंका तो कश्ती का तूफ़ान थम गया। तो मतलब एक वजह से, एक के गुनाह की वजह से पूरी कश्ती जो थी वो डूब रही थी। इसी तरह अगर घर में एक भी ख़ानदान के किसी बड़े सरपरस्त ने गुनाह किया तो कलाम में लिखा है वो जनरेशन कर्ज होता है, वो आता है। जो भी किसी ने गलत किया हुआ, तो फिर हमेशा कहते हैं कि जनरेशन कर्ज है। अगर आजकल आप मेडिकल में जाएं ट्रीटमेंट के लिए, तो पहले पूछेंगे ख़ानदान में तो नहीं, आपको किसी को डायबिटीज़ तो नहीं है, किसी को ये प्रॉब्लम तो नहीं, मीन्स वो ख़ानदानी में आ जाता है। तो इसी तरह खुदा हमें बार बार हदायत करते हैं, वो हमारी तंबीह करते हैं, हमें समझाते हैं। अगर हम देखें ज़बूर 112 उसकी फर्स्ट में कि मुबारक है वो आदमी जो खुदावन से डरता और उसके हुक्मों में खूब मसरूर रहता है।
اس کی نسل زمین پر زور آور ہوگی اور راست باز کی اولاد مبارک ہوگی۔ زبور 25:13 میں کہ اس کی جان راحت میں رہے گی اور خدا اس کی نسل زمین کی وارث ہوگی۔ خدا کے راز کو وہی جانتا ہے جو اس سے ڈرتا ہے، اور خداوند اپنے عہد ان کو بتاتا ہے جو صادقوں کا بتاتا ہے جو اس کے نزدیک آتے ہیں۔ اس لیے کلام میں لکھا ہے کہ تم میرے نزدیک آؤ، میں بڑی اور گہری باتیں تمہیں سکھاؤں گا۔ صادق کا پھل حیات کا درخت ہوتا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ اسی طرح امثال اس کے 11:31 میں ہے کہ دیکھ صادقوں کو زمین پر بدلہ دیا جائے گا تو کتنا زیادہ شریروں اور گناہ گاروں کو۔ جب صادقوں کو ان کے کیے کی سزا ملتی ہے اور ملے گی تو گناہ گاروں کو کتنی۔ تو خدا کا کلام ہم نے لے لینا ہے، کیونکہ خدا کا کلام خود کہتا ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو انصاف کا خدا ہے، کیونکہ اس کا انصاف کرنے والا خدا قوی ہے۔ تو جب اس کا ہمارا خدا جو انصاف کرنے والا ہے وہ قوی ہے، وہ ہمیشہ ہماری مدد کرتا ہے، ہمیشہ ہمیں چھڑانا چاہتا ہے اور ہمیشہ ہمیں بچانا چاہتا ہے۔ اسی لیے ہم نے صرف کلام کو لینا ہے اور کلام کے مطابق ہمیں چلنا ہے، اور اس کا فضل ہمیشہ اسی طرح بنا رہے گا، کیونکہ خدا کا کلام مصیبت میں مددگار، غم میں تسلی اور شادمانی دیتا ہے، اور مسائل میں اس کا حل نکال کر دیتا ہے، تاریکی میں ہمیں نور کی مانند رکھتا ہے، اور حیات کا سرچشمے کا منبع ہمارا خداوند خدا ہے۔ ایمان کی مضبوطی اور روحانی ترقی کے لیے روزانہ ہمیں روز کی روٹی کھانی ہے، روز کی روٹی زندہ کلام لینا ہے جو سچا اور ابد تک ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلے سے برکت دے تاکہ ہم اس کلام کو لے لیں اور ہم بچائے جائیں، ہماری نسلیں، ہمارے گھرانے بچائے جائیں۔ خداوند ہم سب بیماروں کو آپ کی پاک حضوری میں لے کے آتے ہیں۔ خداوند آج ان کی کوئی کمی نہ رہے، کوئی کمزوری نہ رہے، وہ سیم آئے ہیں پر سیم لوٹے نہ۔ خداوند جی آج انہیں اپنی قدرت سے، قوت سے، طاقت سے، حکمت سے بھر دے۔ ہر بیماری یسوع ناصری کے نام سے جاتی رہے، کیونکہ یسوع ہی زندہ اور شافی ہے۔ جب ہم یسوع کا نام لے لیتے ہیں تو شفا آ جاتی ہے، اس کے آ جانے سے زندگیاں، حالات بدلی ہو جاتے ہیں، اس کے آ جانے سے ہمیں زندگی اور صحت مل گئی، اور اسی کے لے لینے سے، اس کے کلام کو لے لینے سے، اسے پہننے سے ہم ہمیشہ زندگی کی راہ پہ چلتے ہیں۔ ہمیں صرف اس راہ پہ چلنا ہے جو میرے باپ نے ہمیں چل کر دکھایا ہے۔ ہمیں خدا کے کلام کو لے لینا ہے تاکہ خداوند ہماری زندگیوں میں اپنا کام کرے۔ اس کے کلام کو، اس روٹی کو کھانا ہے جو ہمیشہ کی زندگی بخش روٹی ہے، جو ہمیں تسلی اور اطمینان بخشتی ہے۔ خدا کا کلام زندہ اور سچا ہے، کیونکہ خدا تیرے اعمال کو قبول کر چکا ہے۔ جب ہم اعمال کے ساتھ اس کی حضوری میں آتے ہیں تو خدا ہمیں قبول کر لیتا ہے۔ ہمارے اعمال کا ہونا ضرور ہے، ہمیں کلام میں کھڑے ہونا ضرور ہے۔ ہمیں خداوند ہمارے ایمان کے وسیلے سے زندگی، صحت اور تندرستی دیتا ہے۔ وہی تو کہتا ہے کہ جا بیٹی، تیرے ایمان نے تجھے چنگا کیا۔ چنگائی صرف ہمارے ایمان کے وسیلے سے ہے۔ جب ہم ایمان میں کھڑے ہوتے ہیں تب بھی خداوند سچائی کے ساتھ جو کھڑے ہوتے ہیں انہی کے درمیان معجزات ہوتے ہیں۔ ہمیں سچائی میں کھڑے ہو جانا ہے تاکہ ہماری زندگیاں بدل جائیں اور ہم اس کی حضوری میں ہمیشہ بڑھتے رہیں۔ خداوند سب کی حفاظت کریں، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں۔ تمام گھروں میں آپ کی حضوری اور معموری کو مانگتی ہوں، تمام گھروں کے لیے نجات کو مانگتی ہوں تاکہ ہر زندگی نجات پائے، ہر گھر میں نجات آئے، اور خداوند کا کام زور و شور سے شروع رہے، کیونکہ اس کی آمد کا کام ہو رہا ہے، وہ آنے والا ہے۔ یہ ایمان کی مضبوطی ہم سب میں ہو، یہ کلام ہم سب میں ہو، تاکہ ہم سب خدا کے اس استقبال کے لیے تیار ہو جائیں جس میں خدا نے ہمیں ابھی تک زندہ رکھا ہے، تاکہ ہم اس کی حضوری میں سے خارج نہ کیے جائیں بلکہ اس کی حضوری میں رہیں اور اس کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہوں۔ خداوند سب کو برکت دے، سب کی حفاظت کریں۔ خداوند سب کے لیے زندگی، صحت اور تندرستی کو، کامیابی کو، فتح یابی کو بولتے ہیں، اور کلام کے بڑے بڑے مکاشفات مانگتے ہیں سب کے لیے۔ خداوند سب کی حفاظت کرے اور ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے۔ خداوند جو ہماری پناہ ہے، خداوند جو ہمارے چھپنے کی جگہ ہے، ہم اسی میں چھپتے ہیں، اس کے پروں کے نیچے ہمیں پناہ ملتی ہے۔ خداوند سب کو برکت دے۔ سب کچھ مانگا پایا یسوع ناصری کے نام سے، آمین۔
یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند جو ابدیت کا خداوند ہے، جو یہوہ یری ہے، اس میں سکونت کریں۔ یسوع کے نام سے آمین آمین۔